पाकिस्तान अफ़गानिस्तान पहले जो हिस्ट्री है, किस तरह से अफ़गानिस्तान को हमने बैक दी, सपोर्ट दिया, और अब किस तरह से फितरतुल खवारिज जो है पाकिस्तान को वो दीमक की तरह इस तरह से वो करते रहे. अब फ़िलहाल रिटेलिएशन चल रहा है, सुरखरू हो रहा है पाकिस्तान. कल भी आपने डिस्कस किए थे स्टैट्स, तोपें जला दी हैं, कुछ कब्जे कर लिए हैं, इतने ज़ख्मी हो गए हैं. अब क्या मज़ीद आपको लगता है क्या होगा, फ्यूचर क्या है? कभी आपने कुछ जानवर पाला है? घर पे होता है ना कि बंदा उसको दूध पिला रहा होता है सुबह को. सांप पाल ले आप. कुत्ता भी बाज़ का पागल हो जाता है. ये जो पालतू कुत्ता होता है ना, जब ये पागल होता है तो ये फिर वो वाला कुत्ता नहीं रहता जब ये आपको काटना शुरू कर देता है. सांप आप घर में पाल लें, बड़े लोगों ने सांप पाले हुए हैं, कई लोगों को मैं जानता हूं, तो बाज़ का वो डस लेते हैं आपको. तो इसी तरह है कि आपने उनको पालते रहे, आपने उनको पहचाना नहीं, उनकी नस्ल को नहीं पहचाना. वो आस्तीन के सांप थे. और ये एक्शन और ये ऑपरेशन आपको करना चाहिए था जब 140 बच्चे हमारे शहीद किए थे उन्होंने एपीएस में 2016 में. उस वक्त आ गई कॉल. सॉरी, अब यही से हम आपको कंटिन्यू करेंगे. अस्सलाम वालेकुम सर, क्या आप हमें सुन सकते हैं? सर आप हमें सुन सकते हैं तो हाथ हिला दीजिए. नुसरत शाह साहब एक दफ़ा फिर हमारे साथ लाइन पे मौजूद है. सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं, शायर हैं. हमको चाहेंगे कि उनका कोई कलाम सुन सकें, और लेकिन बदकिस्मती से वही अभी हम सुन रहे हैं और हमारे पास कोई कलाम नहीं होने सुनाने के लिए. लेकिन चले कोई बात नहीं. अच्छा, तो उसमें ये है कि ये वो पहले भी सारी कार्रवाइयां करते रहे. तो ये फिर 2016 में जब मैं एपीएस वाकया हुआ और जब हमारे छोटे छोटे बच्चे उन्होंने ज़िबा कर दिए, उस वक्त ये ऑपरेशन ना करना और उनसे कता ताल्लुकी ना करना और उनको यहां से छितर मार के ना निकालने का जो फैसला था वो उस वक्त की अस्करी क़यादत ने और उस वक्त की सिविल गवर्नमेंट ने करना था. जो नहीं किया ये उनकी कमजोरी है, ये उनकी मसलहत पसंदी है. और उसके बाद जितने जाने गई, जितने दहशतगर्दी के वाकयात हुए पूरे मुल्क में, ये तमाम तर जो खून है ये इनके सर है जो उस वक्त की क़यादत थी पाकिस्तान की. नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर अमल दरामद ना करना. सर जो उस वक्त की जो अगर उस वक्त नून लीग की हुकूमत थी तो ये जिम्मेदार है. उस वक्त का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जिम्मेदार है, उस वक्त का DGISI जिम्मेदार है. ये तमाम जो इदारे हैं ये जिम्मेदार हैं 2016 से लेकर 25 तक के. और उससे पीछे चले जाएं तो सबसे बड़ा जो कलंक का टीका है वो जनरल ज़ियाउल हक के माथे पर है, उसकी कब्र पर है. ठीक है, तो कहने का मकसद ये है कि ये कंप्रोमाइजेस हैं. ये जो करते रहे. आज का सिपह सलार नहीं कर रहा, वो नहीं कर रहा, आज की हुकूमत नहीं कर रही, उन्होंने एक्शन कर दिया. अब कितने दिन हो गए हैं कि कोई इस तरह की नागवार खबर हमें सुनने को नहीं मिल रही, ना बलूचिस्तान से ना KPK से. ठीक है, और इनका जो है ना नेटवर्क टूटा है, इनकी एक्सेस खत्म हुई है, इनका जोर टूटा है, इनका डंग निकला है. इनको वहां पे जाके घुस के मारा है. घुस के मारना इसको कहते हैं. इस वक्त हमारी फोर्सेस अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, जो तकरीबन 50 से जायद उनकी चेक पोस्टों पे कब्जे हैं. 200 के करीब उनका टैंक तबाह कर दिया है, 188 के करीब बंकर तबाह कर दिए हैं. तकरीबन कोई 500 के करीब तादाद पहुंच चुकी है जो फितरतुल खवारिज जिन्होंने जन्म हासिल कर दिया है. 1000 के करीब जो है ना जख्मी पड़ा है. और उनकी सारी की सारी जो लीडरशिप है, बहादुर लीडरशिप सो कॉल्ड, वो मुझे नाम सूबे का भूल गया है, वो वहां छुप गई है जाके, बयान कुछ ऐसा समथिंग. तो वो कोई पहाड़ी इलाका है, वहां पे जाके अब वो छुप गए. ये उनकी इतनी सी कहानी है. नहीं भी मेरा इसके हवाले से ना एक आधा सवाल है. 2-3 पर्सपेक्टिव आते हैं इस हवाले से. एक तो आता है उम्मत का सवाल. वो इस एतबार से आता है कि जब हमारे ईरानी भाइयों के ऊपर हमला हुआ तो क्या पाकिस्तान और अफगानिस्तान 2 मुसलमान ममालिक जो थे, नेबरिंग कंट्रीज थे, और ईरान भी तीसरा ममालिक था, आपसी जो रंजिश थी या जंग थी उसमें ट्रूस करके फॉर स्मॉल पीरियड ऑफ टाइम रुक जाते और कहते नहीं एक बार हम इनके साथ मिलके उनको जवाब दे लें. ये हुदन सारा का जिसका अल्लाह और उसके रसूल ने हमें हुक्म दिए, इनके खिलाफ जंग लड़ने का हुक्म दिया. एक एस्पेक्ट तो ये आता है. दूसरा उसके अंदर एस्पेक्ट ये आता है कि हम लोगों ने, हमारी रियासत ने बशमूल अफगानिस्तान, बशमूल ईरान या उम्मत की जब हम बात करते हैं, 57 मुस्लिम ममालिक की बात करते हैं, कह रहे जब टेरिटोरियल अपनी इंटेग्रिटी या सॉवरेनिटी की बारी आती है तब तो बढ़ चढ़ कर हमला करते हैं, जवाब देते हैं. लेकिन अगर उम्मत के दिफा की बात हो, मासूम बच्चों की, जैसे गजा के अंदर 70,000 बच्चों की शहादत, ईरान में 165 बच्चियां शहीद हो गई, ईरान में शहीद होगी उस टाइम बिल्कुल ऐसा ही. उस टाइम हम लोगों ने कुछ नहीं किया. तो कहते हैं इकबाल ने जो कहा था, इन ताज़ा खुदाओं में सबसे बड़ा वतन है, जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन है.
تو نے کہا یہ وطنیت جو ہے یہ قصور مجھے پھر وہ بات کرنی پڑتی ہے کہ آپ دیکھیے کہ فرق بتا رہا ہوں میں کروڑوں روپے والی قوالی میں اور آپ کی ٹرانسمیشن والی قوالی میں کہ صرف 2 ساز مجھے نظر آ رہے ہیں سٹیج پہ، تیسرا ساز کوئی نہیں ہے، درست. اور ایک طرف 15 کا آرکیسٹرا ہوتا ہے. اب میں نام لینا شروع کرتا ہوں اور آرکیسٹرا کا، آپ جو ہے نا وہ بیس گٹار اور اس کے بعد وہ گٹار اور پھر اس کے بعد آرگن اور پھر جو ہے نا وہ الیکٹرک ڈرم اور پھر دوسرا ڈرم اور پھر سیکسوفون اور پھر فلوٹ اور اتنا بڑا کھلارا، اور اس میں قوالی کی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. میں بینگ ایک لسنر بات کر رہا ہوں قوالی کی، میں اپنی بات کر رہا ہوں، مجھے نہیں سمجھ آتی صوفی میوزک کی، وہ مجھے تو ان کی قوالی سمجھ آتی ہے بالکل بالکل، کیونکہ یہ قوالی کرتے بھی ہیں اور سناتے بھی ہیں. تو ایک تو یہ بات، اور بس ایک یہ وہ جو پیچھے بیٹھے ہیں وہ آئی ایف بی ہے، پتہ ہے آپ کو؟ ان کے جو پیچھے بیٹھے ہیں نا، آپ کے کانوں میں آئی ایف بی لگی ہے نا، پروڈیوسر آپ کو کہہ رہا ہوتا ہے پیچھے کہ یار کی کر رہے ہو، اے نہ کرو. تو چراغا جو ہے نا وہ آئی ایف بی سے آ رہا ہوتا ہے. کیا بات ہے، اور بہت پیارا چراغا ہے. خان صاحب کیا بات ہے، سچ سر لیریسسٹ بھی ہیں ساتھ ساتھ. اچھا، لیکن ان کو جو ساتھ بیٹھے ہیں خان صاحب، ان کو آئی ایف بی نہیں ہے، حمزہ کو نہیں ہے، اور حمزہ کو نہیں ہے، اور حمزہ سارے بول کہہ رہا ہے. جی جی کیا بات ہے. حمزہ کو آئی ایف بی نہیں ہے، آئی ایف بی تو خان صاحب کو لگی ہے پیچھے. لیکن میں نوٹ کر رہا ہوں حمزہ کو بھی، یہ دونوں بھائیوں کو، اشل کو بھی نہیں ہے. ہاں ان دونوں کو بول یاد ہے سارے. اسموتھ کوارڈینیشن ہے. اور آپ دیکھیں کہ ابھی میں ان سے یہی کہہ رہی تھی کہ ہم جب کوئی فرمائش بھی کریں نا تو اسی وقت ماشاءاللہ دے ایگری ٹو اٹ، یعنی کہ اور ان کا کوارڈینیشن میں کہہ رہا ہوں کہ بڑے عرصے بعد جو ہے نا پاکستان میں اوریجنل قوالی ہو رہی ہے، بڑے عرصے بعد. بہت اچھا. ہاں صاحب بڑی بات ہو گئی ہے. ہاں بڑے عرصے بعد. اور شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کی قوالی اتنی پکی ہے، یہ سازوں کے محتاج نہیں ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. پہلے رمضان سے اب اور تک پھر ان کی سلیکشن آف کلام جو ہے وہ بڑی زبردست ہے. اس میں بہت ہی پیاری ہے. قوالی میں نا کلام بڑا میٹر کرتا ہے، غزل میں اور قوالی میں، 2 چیزوں میں کلام بہت میٹر، کیونکہ یہ سنانے والے گائکی ہے تو اس میں کلام بڑا میٹر کرتا ہے. اور ان کا کلام ایک انہوں نے ایک دن وہ غالباً پرشین ایک پڑھا تھا، وہ بھی بہت اعلیٰ کلام تھا. کیا بات ہے، کیا بات. بالکل. ابھی انہوں نے اپنی لکھی ہوئی بھی اس کے بعد ہمیں سنائیے گا جانے سے پہلے، بلکہ نعیم بھائی کی موجودگی میں سنائیے گا. اللہ وہ غالباً جی جی فرسٹ رمضان کو انہوں نے پیش کی تھی نا، تو وہ میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہاں جی واپس ضرور سنانی ہے. وہ خود لکھی ہوئی ہے ماشاءاللہ. وہ جانے سے پہلے آج کنکلوژن کے اوپر وہیں پہ لے کے جائیں گے. زبردست. کیا بات ہے. بہت بہت شکریہ. پہلے رمضان سے اب تک کا یہ سفر چل رہا ہے اور کیسے ہم دوسرے عشرے کے مڈ تک پہنچ گئے ہیں. مغفرت کا عشرہ چل رہا ہے. اور ہم نے بھی تو گھر بسا لیا نا. ہاں جی، ہم بھی جو ہے نا جگہ جگہ آسان تو نہیں ہوتا. ہاں اسی بھی گھر پکا پکا وسا لیا. جی جی، پیار محبت کنسسٹنسی ہارڈ ورک ٹیم ورک سارا چل رہا ہے. سر موجودہ حالات کی بات کریں گے. موجودہ حالات پاکستان سے سٹارٹ لیتے ہیں. پاکستان کی اگر بات کرتے ہیں، افغانستان کی بات کرتے ہیں، اور یہ جو اس وقت آپ دیکھ لیں فتنۃ الخوارج کا ایک جو ان کو ریٹیلیشن پاکستان کی جانب سے جا رہا ہے، سرخرو ہو رہا ہے پاکستان اپنے ہر ایک سٹیپ پہ ایکشن میں. کچھ حالات میں تو جو ہے نا ابھی یو اے سے بھی ہم نے لینا ہے، بلکہ کوشش کریں گے ڈیلی جو دوسرے ملکوں میں ان کنٹریز میں پاکستانی جو پھنسے ہوئے ورڈ یوز کروں گا، جو پھنسے ہوئے ہیں. اور ہمارا دوست راحت فتح علی خان، وہ کچھ دن سے دبئی میں سٹک تھے ہوٹل میں، وہ تو پہنچ گئے ہیں تقریباً 1 دن پہلے، لیکن ان کے فیملی ابھی بھی وہاں ہوٹل میں پھنسی ہوئی ہے. اور بہت سارے خاندان ہم سے رابطہ کر رہے ہیں، فیملیاں ہم سے رابطہ کر رہی ہیں. گلف کنٹریز کی صورتحال اتنی اچھی نہیں ہے. اور جو ہے نا خاص طور پہ جو لوگ وہاں پہ سیٹل ہونے کے لیے گئے تھے، 2 فیملیز مبشر صاحب کے ساتھ ہم نے کی ہے، وہ گولڈن ویزا کے چکر میں گئے ہوئے تھے. یہ راحت فتح علی خان فیملی بھی گولڈن ویزا کے چکر میں گئے ہوئی تھی. یہ نظام قدرت ہے. ٹھیک ہے. آج جو ہے نا کمپیریزن کریں تو پاکستان کا ویزا گولڈن لگنے لگ گیا. میں تھوڑا سا نصرت شاہ صاحب کا بتاؤں. نصرت شاہ صاحب نے 90 کی دہائی میں 90s میں پاکستان میں جرنلزم کی ہے. 90s میں یہ خبریں اخبار میں لکھتے تھے، اس کے بعد اس وقت کے جو بڑے نیوز پیپر تھے ان میں لکھتے تھے. اور ان کی جو ہے تقریباً 5 کے قریب کتابیں اب تک شائع ہو چکی ہیں. کیا بات ہے. اور یہ شاعر ہیں، اور انہوں نے ابھی موجودہ ان حالات پہ بھی لکھا ہے بڑا اعلیٰ کلام. وہ تو ہم سننا چاہیں گے. وہ بھی ان سے سنیں گے. اور پھر یہ دبئی میں بزنس بھی کر رہے ہیں. یہ تو خیر سیٹلڈ ہیں تقریباً 2 دہائیوں سے دبئی میں. تو اگر
اب ان کا مائک کھلا ہے تو ان سے یہی جانیں گے کہ کیا صورتحال ہے. سب سے پہلے تم ہمیں حالات بتائیں وہاں کے کیا ہیں.